अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। ये देख रहे हैं जनाब अली 25 तारीख सुबह का दिन हो गया है और हम आपको ताज़ा तरीन ख़बरें बताते हैं। ताज़ा तरीन रात को आधी रात को भी मैंने आपको बताई हैं ख़बरें और इस वक्त भी सुबह सुबह उठ के इंशाल्लाह आपको ताज़ा तरीन ख़बरें बताते हैं जी। ताज़ा तरीन तो जी ताज़ा तरीन ख़बरें। नाश्ता आप हाजिर है आपके लिए। पहले आप नाश्ता करें हमारे साथ और फिर हमारे साथ ख़बरें शेयर करें। जो ताज़ा तरीन ख़बरें मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो अभी कोई टीवी वाला आपको नहीं बता रहा। ये मैंने नाश्ता मैं 2 मिनट में बनाता होता हूँ। ये नाश्ता है, 2 अंडों का आमलेट है, ये 2 स्लाइस हैं और ये 2 बड़े चम्मच दही के। ठीक है जी, ये भी आपको खिलाते हैं और आपको साथ साथ ख़बरें भी बताता हूँ। इधर ही मैंने रात को 3 बजे आपको आखिरी ख़बरें सुनाई हैं और उन ख़बरों के बाद फिर जनाब मैं थोड़ा सा सोया हूँ और सुबह सुबह उठ के तो जनाब आपको जी सर, तो आपने ये देख लिया, नाश्ता देख लिया। अब आपको ताज़ा तरीन ख़बरें बताते हैं। ताज़ा तरीन ख़बरें मैंने आपको रात को 3 बजे भी बताई थी और अब इस वक्त बता रहा हूँ। नाश्ता वाश्ता हो गया है, जो आपको मैंने दिखाया था वो मैंने खा लिया है। ठीक है जी। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है, एक तो ये है कि मुकम्मल तौर पे जो हमारा टीवी है ना, कौमी टीवी, ये जियो और ARY और ये बोल और फलाना दुनिया और समा, ये सारे कोई नहीं दिखा रहा, कोई बता ही नहीं रहा। और भाई तुम हकीकत तो बताओ। अब तक की जो इतलात हैं वो ये हैं कि जनाब जो इनका फितना है, उसकी वजह से नुकसानात तो बड़े हो रहे हैं। आज रूस के सदर ने भी आना है और वो मैं रात को बड़ा परेशान हो रहा था जब ये खैबर पख्तूनख्वा के वहाँ से निकल के पंजाब की हदूद में आए और हुकूमत उस वक़्त कोई एक्शन नहीं ले रही थी। तो मैंने कहा था कि ये इनकी गलती है। ये समझ रहे हैं कि शायद हम सिर्फ इधर डी चौक तक ही महफूज रहेंगे, तो शोर शराबा किया, फ़ोन शून खड़काए, सारा कुछ किया। तो अब पता ये चला है कि जनाब अली बुरहान मौज़म से आगे जो है वो बरोथा और पहाड़ी, कट्टी पहाड़ी और खिज़र, इसके मकाम पे शदीद जो है वो गोलाबारी हो रही है और हुकूमत ने ताज़ा जो है फ़ौज कह रहा हूँ, नीम फ़ौजी दस्ते, रेंजर्स वगैरह वो उधर पहुंचा दिए हैं। और पिंडी में भी उन्होंने कहा है कि जनाब फ़ौज के हवाले करो पिंडी को। रात को मैंने आपको बताया था कि फायर 111 ब्रिगेड वगैरह की बात की थी। खैर 111 ब्रिगेड तो फ़ाइनल उस वक़्त हरकत में आती है जब सिविलियन हुकूमत को टापल किया जाता है। ठीक है, ये बार बार वज़ीर दाखिला की वो वीडियो दिखा रहे हैं सामने कि जनाब वो बड़ा एक्टिव है और हेलीकॉप्टर से देख रहा है और फलाना कर रहा है ये वो। लेकिन इनको चाहिए कि उधर ही बुरहान मौज़म और ये जो इलाके बता रहे हैं ना, वहाँ से ना आने दें। अब ज़ाहिर है उनकी भी हिम्मत जवाब दे गई है। कुछ उनके KPK के लोग वापस भी जा रहे हैं। हुकूमत की निस्बत लंबा होने में उनको ज़्यादा मसाइल हैं। उनका पेट्रोल ख़त्म हो रहा है, डीज़ल ख़त्म हो रहा है, उनका जनाब ये स्टेमिना ख़त्म हो रहा है, आंसू गैस है, ये वो। इधर फ़ायदा ये है कि ये पुलिस वाले जो है वो नए लोग उधर पहुंच जाते हैं, तो ये उनको वो कर रहे हैं। ठीक है जी, ये मुतबादल के तौर पे कर रहे हैं, आधे भेज देते हैं, आधे आराम करते हैं। यही स्ट्रेटजी है इनकी। उधर गंडापुरी और बुशरा बीबी की वीडियो लीक हुई है, उनकी लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर गई है। बुशरा बीबी ने कहा है कि जितने भी आज तक धरने नाकाम हुए हैं उसकी सारी जिम्मेदारी गंडापुर के ऊपर है, कि वो 10 महीने से बिल्ली चूहे का खेल खेल रहा है और वो हकीकी मानों में सामने आता ही नहीं है। कल भी वो भागने की कोशिश कर रहा था, उसको काकू ने रोका है कि नहीं जी, वो नमाज वगैरह भी नहीं पढ़नी, इधर ही रहो, नमाज हम बनी गाला जाके पढ़ेंगे।
سنی ہوگی ویڈیو آپ نے، وہ بھی سنی ہوگی. اس کا اعتبار ہی نہیں ہے، واقعی اس کا اعتبار نہیں ہے. اس نے کہا ماڑا ہم وضو کرنے جاتا ہے، اس نے کہا نہیں ادھر ہی رہو تم، بسم اللہ کنٹینر میں ہی وضو کرو، کنٹینر میں ساری چیزیں ہوتی ہیں، نماز پڑھنے کی جگہ بھی ہوتی ہے. وہ اصل میں بھاگنا چاہ رہا تھا. اس نے بشرا بی بی نے کہا جی کہ تیری شکایت عمران کو جاواں گی تے تیری شکایت لاواں گی، گھر جا کے شکایت لاواں گی. گانا کسی نے یاد آیا ہے نا. بہرحال ابھی تک کی جو تازہ ترین صورتحال ہے کہ وہاں پہ بہت زیادہ آنکھ مچولی کھیلی جا رہی ہے، اور وہ کنٹینر ہٹا رہے ہیں. کچھ جگہوں سے انہوں نے ہٹائے ہیں کنٹینر، لیکن کنٹینر اتنے زیادہ ہیں کہ ان سے وہ ہٹ نہیں رہے. کنٹینر کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ ان سے وہ کنٹینر ہٹ نہیں رہے. تو ابھی تک کوئی الحمدللہ کہہ لیں کہ کوئی کیجویلٹی یا ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. اور یہ جو سوشل میڈیا والے ہیں، یہ جو کہ میڈیا خاموش ہے نا، وہ لوگوں کو انٹرویو جاری کر رہے ہیں، ہم مر جائیں گے، ہم یہ ہے وہ ہے، تو ساتھ ہی بھاگنا شروع کر دیتے ہیں جب آنسو گیس کا گولا آتا ہے. ٹھیک ہے، ان کے وہ جذباتی انٹرویو دکھا رہے ہیں. ہاں پوری دنیا میں احتجاج ہوا ہے، باقی لندن، پیرس، یہ جرمنی اور یہ بڑے بڑے جتنے ہیں نا، وہ انہوں نے کلپ لگائے ہوئے ہیں، وہاں پہ ٹھیک ٹھاک احتجاج ہوئے ہیں کہ خان کو رہا کرو باہر میں. لیکن مڈل ایسٹ میں اور سعودی عرب میں، قطر، دبئی، ان ملکوں میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے ادھر عمران کو. ٹھیک ہے نا. تو یہ سوشل میڈیا جذباتی مناظر دکھا کے اپنے ویوز بڑھا رہا ہے. ابھی تک صورتحال کنٹرول میں ہے دوستو. ابھی میں یہ 25 تاریخ کی صبح بھی دور ہو گئی ہے، 9-10 بجے کی بات کر رہا ہوں یہ میں. تو ابھی تک صورتحال کنٹرول میں ہے، اور یہی ہے کہ جناب علی ان کے کچھ قافلے لوگ واپس جا رہے ہیں. لیکن ادھر پنجاب، سندھ، بلوچستان میں مکمل سکون ہے. کوئی یہاں لاکھوں کے مجمع نہیں نکلے، 1-2 درجن کے حساب سے، درجنوں کے حساب سے یہاں نکلتے ہیں. جیسے مجھے درجن کیلے دے دیں، درجن مالٹے دے دیں، درجن کنو دے دیں، وہ ہوتا ہے نا، ادھر درجنوں کے حساب سے نکل رہے ہیں. تو باقی جناب علی صورتحال انٹرنیشنل میڈیا بھی میں دیکھ رہا ہوں، یہ میں نے CNN، BBC وغیرہ لگایا ہوا ہے، وہ بھی کوئی ایسی خبریں ابھی تک نہیں بتا رہا. ٹھیک ہے، ان کو چاہیے کہ آج یہ کنٹرول کر لیں، آج یہ ان کو پیچھے دھکیلیں. جی پیچھے دھکیلیں ان کو، ان کے آگے آنے کی بھی وہ انتظار نہ کریں، ان کے اوپر اگریسو ہو کے آگے بڑھ کے حملہ کریں ان کے اوپر. ٹھیک ہے، کل بھی میں نے شور مچایا ہے، میں نے کہا جی حکومت سوئی ہوئی ہے، حکومت کچھ نہیں کر رہی، وزیر اعظم کو چاہیے ایکٹیو ہو، لوگوں کو نکالے. ٹھیک ہے، ویسے تو ان کا حال یہ ہونا چاہیے تھا کہ ادھر سے نون لیگ والے بھی اپنے جلسے پنجاب میں کرتے اور آگے سے ان کو شو کرتے. لیکن چلیں یہ ان کی اسٹریٹجی ہے، ہم اس کے اوپر زیادہ بات نہیں کرتے. لیکن بہرحال فی الحال اچھی خبریں ہیں. اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. فی الحال برہان معظم کے پاس اور یہ جو میں نے علاقے بتائے ہیں کٹی پہاڑی، ان علاقوں کے پاس جو ہے حکومت نے ان کو روکا ہوا ہے. اب حکومت ان کو پیچھے ہٹائے، یہ ذہن میں رکھ لیں کہ حکومت ان کو پیچھے ہٹائے، ان کو انتظار نہ کرے کہ وہ آگے بڑھیں گے تو ہم حملہ کریں گے. ان کو پیچھے چھوڑ کے آئے، وہ پشاور تک چھوڑ کے آئے. حکومت کے پاس بہت وسائل ہیں. ٹھیک ہے، حکومت جو ہے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے بھی وہ کر سکتی ہے. ان کا وہ نکالے، جو ان کا وہ ایک بنا ہوا ہے نا جتھا، اس جتھے کو وہاں سے نکالے. باقی لاہور میں ہر جگہ خیریت ہے، لیکن ظاہر ہے وہ لاہور میں بھی وہ دے رہے ہیں اسے کیا کہتے ہیں، ابھی کھلی چھٹی تو نہیں ملی. تعلیمی ادارے وفاقی دارالحکومت کے تو بند ہیں، لیکن لاہور کا بھی کوئی ایسا سین نہیں ہے. اور سندھ کی تو قیادت ہے، اس نے تو سر جی وہ ان کارکنوں کو چھوڑ کے وہ تو ویسے ہی غائب ہو گئے ہیں. سندھ کے جو عدیل کے کیا نام ہے ان کا، وہ ان کارکنوں کو چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں. انہوں نے ویڈیو جاری کی ہے کہ جناب دیکھیں اب ہم کہاں جائیں. جو 2-4 وہاں گاڑیاں کٹھی ہوئی تھیں نا، انہوں نے کہا جی ہمیں وہ، اس کا مجھے نام نہیں آ رہا، کراچی کا جو لیڈر ہے ان کا، نقوی اور ایک عمر ہے، تو عدیل کے عادل ہے کیا، وہ ہمیں چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں. تو ہر جگہ یہی صورتحال ہے. حکومت تھوڑا سا اور اگریسو ہو تو ان کو پیچھے دھکیل سکتی ہے شر پسندوں کو. ٹھیک ہے جی،
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ قانونی ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیں، چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔